Baqarah, ayat number 60. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. اور یاد کرو اس وقت کو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے پانی طلب کیا تو ہم نے کہا کہ اپنے عصا سے پتھر پہ ماریے تو اس سے 12 چشمے پھوٹ پڑے. تمام لوگوں نے اپنے پینے کی جگہ کو جان لیا, کھاؤ اور پیو اللہ کے رزق سے اور زمین میں فساد پھیلانے والے نہ بنو. آپ کے سامنے بنی اسرائیل پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو عظیم نعمتیں ہیں ان کا تذکرہ کیا جا رہا ہے, اور آج یہ نمی عظیم نعمت ہے جس پر آیت پیش کی گئی ہے. جمہور مفسرین کرام رحم اللہ یہی کہتے ہیں کہ یہ میدان تیہ کا ہی واقعہ ہے اور ترتیب مقصود نہیں ہے, اور قرآن کریم میں ترتیب مقصود نہیں. جو اہم عبرت ہوتی ہے جس میں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہلے ذکر کرتا ہے. میدان تیہ میں پانی کی ضرورت تھی, جس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے من اور سلوہ اتارا اسی طریقے سے پانی کی شدید ضرورت تھی تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے پانی کی دعا مانگی. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ, اور یاد کرو اس وقت کو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم کے لیے پانی طلب کیا. استسقا کہتے ہیں کہ جب اسباب منقطع ہو جائیں اور پانی بالکل نہ رہے, نہ تو بارش ہوئی ہو اور نہ ہی چشموں میں زمین کے اندر کنوؤں میں پانی رہا ہو اور نہ ہی نہر اور ندیوں میں, تو اس وقت عاجزی کے ساتھ استغفار کے ساتھ معافی مانگتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے پانی طلب کیا جاتا ہے, اسی کو استسقا کہتے ہیں. تو میدان تیہ میں کچھ نہیں تھا, پانی نہیں تھا, تو موسیٰ علیہ السلام نے اب ان کی قوم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا, اور موسیٰ علیہ السلام بلکہ ہر نبی اپنی امت پر بہت شفیق و مہربان ہوتے ہیں, ان کی تمام عناد کے باوجود, تمام نافرمانیوں کے باوجود موسیٰ علیہ السلام نے دعائیں مانگی ان کے لیے. تو فرمایا اللہ تعالیٰ نے, یاد کرو اس وقت کو جب موسیٰ علیہ السلام نے پانی کے لیے دعا مانگی, پانی کی دعا مانگی اپنے قوم کے لیے, اور اس سے پہلے بات بتائی گئی کہ موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل سے تھے, اس لیے قوم کا تذکرہ کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ. یہ استسقا آج بھی مشروع ہے, اور اسی سے علماء کرام نے استدلال کیا ہے جو قاعدہ ہے کہ شرع من قبلنا شرعنا, ہم سے پہلے کی شریعت ہماری شریعت ہے, اگر
واضح طور پر اس کی مخالفت میں کچھ باتیں نازل نہ ہوئی ہوں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے استسقاء کی نماز بھی پڑھی ہے اور دعائیں بھی مانگی ہیں, جو بہت سی احادیث ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. کبھی جمعے کے خطبے میں دعا مانگی, کبھی نماز کے بعد مسجد ہی میں دعا مانگی, اور کبھی نماز استسقاء کے لیے باہر نکلے اور نماز پڑھی اور اپنی چادر کو بدلا کہ اللہ ہماری اس حالت کو بدل دے. تو موسیٰ علیہ السلام نے بھی اپنی قوم کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا مانگی. عام طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان الفاظ کا تذکرہ نہیں کرتا جو خود بخود سیاق سے سمجھ میں آ جاتے ہیں, اور جو چھوڑ دیا ہے وہ سمجھ میں آتے ہیں ان سے جو ذکر ہیں. تو کس سے انہوں نے دعا مانگی؟ ظاہر ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے پانی طلب کیا. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ, اور یاد کروں اس وقت کو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے پانی طلب کیا. فَقُلْ نَضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ, تو ہم نے کہا, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سنتا ہے, دعا سنی, نبی تو فرمائے کہ ہم نے کہا, ہم نے کہا اضرب بعصاک الحجر, آپ اپنے عصا سے پتھر کو ماریے. عصا موسیٰ علیہ السلام کا ہم جانتے ہیں, یہی عصا فرعون کے سامنے اسلحہ بن گیا سانپ, اور یہی عصا جب سمندر میں مارا ہے تو راستے بن گئے, جسے عبور کیا ہے بنی اسرائیل نے, اور یہی عصا وہ اسلحہ بنا جس نے جادوگروں کے تمام جادوگریوں کو نکل گیا, ختم کر دیا, گھوڑ گیا, سب کھا گیا, اور یہی وہ عصا ہے جس سے مارا ہے پتھر پر تو اس سے چشمے نکلے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے فَقُلْ نَضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ, تو ہم نے کہا اپنے عصا سے پتھر پہ ماریے. پتھر پہ ماریے, پتھر سے کیا مراد ہے؟ کچھ لوگوں نے کہا کہ الف لام یہ جنس کا ہے, اور کچھ لوگوں نے کہا کہ الف لام احد کا ہے. اگر احد کا ہے الف لام تو اس سے خاص کوئی پتھر مراد ہے, اور اگر جنس کا ہے تو کوئی بھی پتھر ہے. اب اگر احد کا الف لام ہے تو اس کے بارے میں لوگوں نے مختلف باتیں پیش کی ہیں. کسی نے کہا کہ پتھر جنت سے آیا تھا, آدم علیہ السلام لے کر آئے تھے, اور شعیب علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام تک پہنچایا. کچھ لوگوں نے کہا یہ وہ پتھر تھا جس پر اپنے کپڑے رکھ کر موسیٰ علیہ السلام غسل کرتے تھے, اور ان کی پر جو الزام لگا تھا ان کی برائت کے لیے وہ پتھر ان کا کپڑا لے کے بھاگ گیا تھا. اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحیح احادیث ہیں. اب یہ کہ وہ پتھر کیسا تھا, کسی نے کہا کہ یہ مربع تھا چوکور, اور کسی نے کہا کہ سر کے برابر تھا. اب ان میں سے کسی نے کہا کہ انسان کے سر کے برابر, تو کسی نے کہا کہ بکری کے سر کے برابر, اور کسی نے کہا بیل کے سر کے برابر. تو یہ ہے جو پتھر کے بارے میں جو خاص تھا باتیں روایتوں میں ہیں. اور کچھ لوگوں نے کہا کہ عام طور روایتیں اسرائیلی ہو سکتی ہیں, لیکن یہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے, قتادہ اور مجاہد رحم اللہ سے اس طرح کی باتیں ثابت ہیں. جن لوگوں نے کہا کہ الف لام یہ جنس کا ہے, انہوں نے کہا کوئی بھی پتھر, اور انہوں نے کہا کہ معجزے میں یہی ابلغ ہے, یہی زیادہ بلیغ ہے, کسی بھی پتھر پہ مار دو موسیٰ علیہ السلام. تو اس وقت
किसी भी पत्थर पर मैदानती पे मार देते थे, उससे चश्मे जारी हो जाते थे। तो कोई ख़ास पत्थर मुराद नहीं है, बल्कि किसी भी पत्थर पर मूसा अलैहिस्सलाम अपना आसा मारते और जब रवाना होते तो फिर मार देते तो खुश्क हो जाता, चश्मे बंद हो जाते, और मारते तो चश्मा जारी हो जाता। फरमाया अल्लाह ताला ने फकुल नज़रिब बि असाक अल हजर, तो हमने कहा कि आप अपने असा से पत्थर पे मारिए। फिर यहाँ महदूफ है लफ्ज, तो मारा मूसा अलैहिस्सलाम ने पत्थर को नहीं है, इस तरह इस आयत में बहुत इस तरह अल्फाज और कलमे जो है महदूफ हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने पत्थर पे मारा। अब यह है कि पत्थर मुरब्बा था, चौकोर था, और हर कोने से तीन चश्मे निकले। फन्फजरत मिन हुस्नता अशरत अईना, तो बह पड़े उसमें से 12 चश्मे, उस छोटे से पत्थर से 12 चश्मे निकले। दूसरी आयत में फन बजसत है। कुछ लोगों ने कहा कि इन फजरत और इन बजसत दोनों एक माने में है, और कुछ लोगों ने कहा कि नहीं, दोनों लफ्ज में फर्क है। इन बजसत कहते हैं शुरू में निकलने को, जब पानी शुरू में निकलने लगे, और इन फजरत कहते हैं जब पानी की धार बढ़ जाए और तेजी से बहने लगे। तो फन फजरत तो उस पत्थर पे मारा है, और ये बड़ा मौजज़ा है मूसा अलैहिस्सलाम का, जो अल्लाह तबारक व तआला ने दिखाया है मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए। आमतौर पर जब इस्तिस्का की दुआ मांगी जाती है तो आसमान से बारिश होती है, और यही हुआ है इस्तिस्का में। लेकिन इससे मालूम हुआ कि इस्तिस्का की दुआ मांगी जाए तो ज़मीन से भी अल्लाह पानी का बंदोबस्त कर सकता है, जिस तरह आसमान से बारिश के ज़रिए पीने का पानी साफ मिलता है, उसी तरह ज़मीन के अंदर से भी और मौजज़े के तौर पर भी अल्लाह सुबहानहू व तआला निकाल सकता है। तो ज़रूरी कि इस्तिस्का की दुआ मांगी जाए तो आसमान से ही सिर्फ बारिश हो, और भी दूसरी सूरतों से अल्लाह तबारक व तआला पानी अता कर सकता है। तो बह पड़े उससे, यानी उस पत्थर से, ये पत्थर छोटा था, सखरा नहीं का, चट्टान नहीं का, छोटा पत्थर था, और उससे बह पड़े 12 चश्मे। फन्फजरत मिन हुस्नता अशरत अईना, 12 चश्मे फूट पड़े, बह पड़े, और बताया गया कि हर कोने से 3। फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने ऐन के बहुत से माने अरबी में आते हैं। ऐन ये लफ्ज़ है जिसमें जिसके माने बहुत हैं। ऐन अगर इस्तेमाल किया जाए तो जासूसी के माने में, जासूस के माने में भी आते हैं, फौज के माने में भी आते हैं, आँख के माने में आते हैं, और पानी की तरफ मंसूब हो तो चश्मे के माने में आते हैं। यह ऐनुल मा मुराद है, पानी का जो चश्मा होता है, जो हम जानते हैं। 12 चश्मे अल्लाह तबारक व तआला ने निकाल दिया इस छोटे से पत्थर से। और कुछ लोगों ने कहा कि ये बाकायदा नहर और नदियाँ बन गई, इनसे घाट। قد علم كل اناس مشربهم, तमाम लोगों ने अपने पीने की जगह को जान लिया। 12 चश्मे इसलिए कि बनी इसराइल के 12 कबीले थे, 12 कबीले थे, और यहाँ पर उनास से मुराद वही कबीले, हर लोगों ने, यानी हर कबीले के लोगों ने अपने पीने की जगह को पहचान लिया और जान लिया, ये है इस चश्मे से हम पिएंगे। हर कबीले ने जान लिया। अल्लाह तबारक व तआला ने ये किया इसलिए, एक तो भीड़ ना हो, उन पर मेहरबानी, अगर एक चश्मा होता तो पीने की भीड़ लग जाती,
اور دوسری یہ ہے کہ ان میں عداوتیں بہت تھیں، لڑائیاں بہت تھیں، بغض اور کینے بہت تھے، تو ہر قبیلے کا الگ الگ چشمہ مقرر کر دیا تاکہ دوسرے قبیلے والے ان کے حصے کا پانی نہ پئیں اور لڑائیاں نہ ہوں۔ اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بھیڑ کو ختم کرنے کے لیے اور ان کی آپس میں عداوت اور لڑائیوں کو دور کرنے کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے 12 چشمے جاری کر دیے۔ ظاہر بات ہے کہ پتھر اور عصا دو چیزیں ہیں، مضبوط کون ہے؟ پتھر ہے۔ عصا کے مارنے سے کچھ ہوتا ہے؟ کون ٹوٹے گا مارا جائے؟ عصا ٹوٹ جائے گا، پتھر نہیں ٹوٹے گا۔ لیکن یہ جو سبب ہے ضعیف ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ سبب استعمال کیا جائے، بغیر سبب کے کچھ نہیں ہوتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تو بغیر عصا کے مارے ہوئے چشمے نکال دیتا، قادر مطلق ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا موسیٰ علیہ السلام سے کہ اپنا عصا پتھر پہ ماریے، سبب اختیار کیجیے۔ اس لیے اسباب کے استعمال کی اہمیت ہے، اس کے بغیر چیزیں نہیں وجود میں آتی ہیں، خاص سبب ضعیفی کیوں نہ ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ مسبب ہے، وہ چیزیں عطا کرتا ہے۔ اور اسی لیے بات بتائی گئی کہ جب ایوب علیہ السلام نے کہا اور کچھ بریج لکھ، اپنے پاؤں سے اپنی ایڑی سے ماریے زمین پر، ایڑی مارنے سے چشمہ نکلتا ہے، سبب ضعیف ہے، چشمہ نہیں کھودا جا سکتا ایڑی کے مارنے سے۔ لیکن ایوب علیہ السلام کو شفا دینی تھی تو کہا کہ آپ سبب استعمال کریں۔ مریم سے کہا اللہ تبارک و تعالیٰ عیسیٰ اسلام پیدا ہونے، تمام چیزیں خوارق عادت ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تو مریم کے منہ میں کھجور پہنچا دیتا، لیکن وہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نہیں پسند کیا کہ حضی علیہ کی بجر نخل تو ساقط علیہ کے ہو سب جنی، اور میں اللہ تعالیٰ نے کہ آپ ٹہنی پکڑ کے ہلائیے مریم، ہلائیے۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ کھجور ہلانے سے نہ آئیں، لیکن وہ آ جائے گی آپ کے پاس تازہ تر و تازہ، تو سبب اختیار کرنا ہے۔ اس لیے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ پتھر پہ ماریے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے خشک چیز سے پانی کے چشمے نکال دیے پتھر سے۔ فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فانفجرت من حسنہ عشرۃ عینا، تو اس سے بہ پڑے 12 چشمے، نکل پڑے، نکل گئے 12 چشمے، اس لیے کہ بھیڑ نہ ہو، اس لیے کہ ہر قبیلے والے وہ پی لیں اور ان میں آپس میں اختلاف، عداوت، لڑائی جھگڑے نہ ہوں۔ اس لیے سب نے جان لیا کہ ہمارے پینے کی جگہ یہ ہے۔ کلوا واشربوا من رزق اللہ، تم کھاؤ اور پیو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رزق سے، یہ اللہ تعالیٰ کا رزق ہے، کھاؤ من و سلوہ اور پیو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو چشمہ نکالا ہے پانی۔ ولا تعصوا في الارض مفسدين، اور زمین میں فساد پھیلانے والے نہ بنو، اس لیے کہ جب آسودگی آتی ہے تو انسان فسادی ہوتا ہے، جب آسودگی آتی ہے تو انسان کے اندر بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ اب رزق بھی آ گیا، کھانا پینا سب چیزیں مہیا ہو گئی، تمام چیزیں ٹھاٹ کی موجود ہیں، تو اب جب یہ سمجھتا ہے کہ اب تو بے نیاز ہے، اسے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، پھر نہ فرمانیاں کرتا ہے، پھر نہ شکریہ کرتا ہے، نہ قدری کرتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نعمت سے۔ اس لیے فرمایا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تم زمین میں فساد پھیلانے والے نہ بنو، اللہ کی نعمت کی قدر کرو، اس پر
उसकी इस नेमत पर शुक्र अदा करो और जो तुम्हारे अंदर नाफरमानियाँ रच बस गई हैं उन नाफरमानियाँ ना करो, ना शुक्री ना फरमानी ज़मीन में फसाद है, गुनाह फसाद है। और इसीलिए फरमाते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जब कोई कौम ज़कात देने से बाज आ जाती है तो अल्लाह तबारक व तआला बारिश बरसाने को बंद कर देता है, रोक देता है, वो कौम का साली का शिकार हो जाती है। तो इसलिए जब आसूदगी आई, माल आया और अल्लाह के लिए जो ज़कात जो उसका हक है नहीं निकाला, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला का अज़ाब आता है। अगर चौपाए ना होते तो फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल बारिश ना होती। तो इसलिए ना शुक्री ना कदरी ना फरमानी, अनाज, ये तमाम चीज़ें ज़मीन में फसाद हैं और कुफ्र और शिर्क सबसे बड़ा फसाद है। तो फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने कि तुम अल्लाह की इन नेमतों की ना कदरी करके, ना शुक्री करके, ना फरमानी करके तुम ज़मीन में फसाद फैलाने वाले ना बनो। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये फरमाया और ये है बड़ी अजीम नेमत जो आपके सामने पेश की गई, जो अल्लाह तबारक व तआला ने बन इसराइल पर अता किया, बन इसराइल को अता किया है। और यह हो पानी की नेमत और बारह चश्मों की नेमत, जिस पर इख्तसार से बात आज पेश की गई एक आयत पर। इस आयत से जो चीज़ें निकली, जो फ़ायदे हासिल हुए, उन फ़ायदों पर मुख्तसर बात बता दी जाए। पहली बात तो यही है कि इस्तिस्का की मशहूरियत, अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क में भी इस्तिस्का की नमाज़ें पढ़ी जाती हैं और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआएं मांगी, जो हदीस में रवायतें आती हैं कि जुमे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ़ फरमा थे कि एक साहब आए मस्जिद के दरवाज़े से और कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जान लोग और चौपाए हलाक हो गए, बारिश नहीं हो रही। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त जो उन्होंने कहा दुआ मांगी और फिर उसके बाद फौरन बारिश शुरू हो गई। यहाँ तक कि सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम फरमाते हैं कि हम जब जुमे की नमाज से मस्जिद से पढ़ कर निकले तो इतनी तेज़ बारिश हो रही थी कि हम आड़ में और निकले मस्जिद से बचते हुए कि पानी से हम भीग न जाएं। और फिर एक हफ्ते तक लगातार बारिश हुई, यहाँ तक कि वही सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उसी दरवाजे से फिर आते हैं और कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कसरत बारिश से लोग और जानवर हलाक हो गए, पहले भी यही कहा था अब भी यही कहा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सी आ गई, नंदाने मुबारक नज़र आ गए और फरमाए कि अल्लाहुम्मा हवालैना अलैना, ये अल्लाह इस बारिश को हमारे इर्द गिर्द कर दे, चट्टानों पर, पहाड़ों पर, टीलों पर इस बारिश को कर दे। ये दुआ मांगी, उसी वक्त बारिश हो गई और जब लोग निकले तो बिल्कुल बारिश नहीं थी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तरीके के और भी अहादीस हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इसी तरीके से उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अहद में जब साली हुई और बारिश न हुई तो उन्होंने कहा कि ये अल्लाह तबारक व तआला, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे तो उनके उनसे दुआ के लिए कहते थे बारिश के लिए, और अब वो हैं नहीं, उनके चचा हैं अब्बास रज़ी अल्लाह तआला, तो फिर उनसे दुआ के लिए कहते, वो दुआ मांगते तो बारिश हो जाती अब्बास रज़ी अल्लाह तआला। और इसीलिए बात मालूम हुई कि जो दुनिया से जा चुके हैं उनसे नहीं कहना है दुआ के लिए, उनसे तलब नहीं करना है। हाँ, जो अल्लाह के नेक बंदे मौजूद हैं उनसे कहा जाए कि आप दुआ कर दीजिए कि अल्लाह सुबहानहू व तआला बारिश बरसा दे।
اگر ایسا ہوتا کہ جو دنیا سے جا چکے تو سب سے زیادہ حقدار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے, تو ان سے کہا جاتا. لیکن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے یہ کہا. اور ایک بار تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر پر چڑھے اور صرف استغفار کیا اور اتر آئے, صرف استغفار کیا اتر آئے, تو لوگوں نے کہا آپ نے تو کچھ نہیں, تو ہم آپ نے کچھ نہیں کیا. مگر میں نے اس چیز سے دروازہ آسمان کا کھٹکھٹایا ہے جس سے آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں استغفار سے. اور نوح کو جو سورہ نوح کی آئے تھے وہ پیش کی, واستغفر ربکم انہ کان غفارا یرسل السلام علیکم مدرارا, جو فرمایا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نوح علیہ السلام نے کہا تم رب سے معافی مانگو, وہ بہت بخشنے والا ہے, آسمان کے دروازے کھول دے گا تو مسلح دھار بارش ہوگی. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فوراً بارش برسا دی. تو اس استسقاء کی مشروعیت, پھر یہ کہ ہر نبی بتائے گی دوسری بات اپنی امت کے لیے بہت مہربان ہوتے ہیں. ان تمام نافرمانیوں کے باوجود موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے دعائیں مانگی. تیسری بات وہ یہ ہے کہ یہ نہ سمجھا جائے کہ انبیاء علیہ السلام کے اندر قدرت اور طاقت ہے, بلکہ سب اللہ کے محتاج ہیں, سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے محتاج ہیں. تو جب انبیاء علیہ السلام محتاج ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی سے مانگتے ہیں, تو پھر ہم کون ہوتے ہیں انسانوں سے مانگنے والے, اور اس طرح قبروں سے اور دوسری چیزوں سے مانگنے والے. صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے, اسی کی پناہ میں آنا چاہیے اور اسی سے ہی دعا مانگنی چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ عطا کرتا ہے, اور اسی لیے غیر اللہ سے مانگنا دعا شرک ہے, بلکہ شرک اکبر ہے. اسی طریقے سے یہ بات معلوم ہوئی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کمال قدرت. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قادر مطلق ہے اور سخی ہے, جو عاجز ہے وہ کچھ کر نہیں سکتا, جو بخیل ہے وہ دے نہیں سکتا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ہے قادر مطلق, اس نے پتھر سے چشمے نکال دیے. تو فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ تو اس سے 12 چشمے نکل پڑے. اسی طریقے سے جو بات معلوم ہوئی وہ یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ حکیم حکمت والا ہے, اس کا ہر فیصلہ ہر رکن حکمت میں مبنی ہوتا ہے, ہم انہیں جانے یا نہ جانے ان حکمتوں کو. اور ضروری نہیں کہ ہر چیز کی حکمت ہم معلوم کریں, ہمیں احکام پر آنکھ بند کر کے عمل کرنا ہے. اب 12 چشمے کیوں نکالے, بتایا گیا دو حکمتیں آپ کے سامنے پیش کی گئیں کہ بھیڑ نہ ہو اور اختلاف نہ ہو, آپس میں لڑائیاں نہ ہوں, جھگڑے نہ ہوں. اسی طریقے سے کچھ لوگوں نے یہ کہا ہے کہ کھانے اور پینے کی چیزوں میں اصل مباح ہے, کھانے اور پینے کی اصل تمام چیزوں میں اصل اباحت ہے, مباح ہونا, الا یہ کہ اس میں الگ سے شریعت میں حرمت اس کیا جائے. اگر حرمت ثابت نہ ہو تو اصل چیز کھانے اور پینے کے متعلق وہ ہے اباحت, مباح ہونا. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نعمتیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ عطا کرتا ہے, ان نعمتوں کو جاننا چاہیے, ان نعمتوں کی قدر کرنی چاہیے اور شکر گزار بننا چاہیے. اور ناشکری ناقدری یہ زمین میں فساد ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ فساد کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا اور فساد کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. یہ جو آپ کے سامنے آج ایک آیت پیش کی گئی ہے, انشاءاللہ آئندہ آپ کے سامنے دوسری آیت, دوسرا احسان, دوسری نعمت جو ہے پیش کی جائے گی. آج یہ چند باتوں کے اتفاق, وصلی اللہ علیہ وسلم محمد علیہ وسلم.